अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। माशाल्लाह, वो बरकतों वाला महीना जिसे माह रमज़ान के नाम से याद करते हैं, हमारे आपके दरमियान मौजूद है। अल्लाह पाक इसकी खूब सारी बरकतों से हम सभी को माला माल फरमाए। अल्लाह करीम इस मुक़द्दस महीने की बरकत से हमारी तमाम परेशानियां दूर फरमाए, हमारे घर, मकान, दुकान, कारोबार में खूब खैर व बरकत अता फरमाए और इस महीने में हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम आपको एक ऐसी दुआ के बारे में बताने वाले हैं, एक ऐसे अमल के बारे में बताने वाले हैं। अगर आप लोग आज दिन में किसी भी टाइम सिर्फ इस अमल को सही तरीके से समझ लेते हैं और इस दुआ को सुन लेते हैं तो आपकी किस्मत तुरंत चमक जाएगी। एक ही दिन में आपकी किस्मत दोबाला हो जाएगी। आप ऐसी बुलंदी पर जा सकते हैं, आप सोच भी नहीं सकते। आपको वो दुआ कब पढ़ना है? सबसे अफजल, सबसे बेहतर जो उसका टाइम है, जब रोज़ा इफ्तार का टाइम हो, मगरिब की नमाज से पहले आपको किसी भी टाइम इस दुआए करीमा को सुनना है। कुरान पाक के अंदर मौजूद है, अब पारा नंबर 30 में मौजूद है, आखिरी पारा में, जिसे चारों कुल के नाम से याद करते हैं। नंबर 1 सूरह काफिरून यानी कुल या अय्युहल काफिरून, फिर नंबर 2 सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद, नंबर 3 सूरह फलक यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, नंबर 4 यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। इसी तरीके से आपको चारों कुल की तिलावत सुननी है। जो लोग पढ़ना नहीं जानते इंशाअल्लाह वो लोग सिर्फ दिल लगाकर इन तमाम सूरह मुबारका को, चारों कुल को सिर्फ दिल से सुन लीजिए। इंशाअल्लाह आपकी तमाम तरह की दिक्कत, तमाम तरह की परेशानी ख़त्म हो जाएगी। चारों कुल को सुनने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहता है। उसके घर की नहुसत ख़त्म हो जाती है, उसके घर की तंगदस्ती ख़त्म हो जाती है। उसके घर में कैसी भी नहुसत हो, बुरी आफत हो, बुरी बला हो, इंशाअल्लाह चारों कुल की बरकत से ये तमाम तरह की दिक्कतें ख़त्म हो जाती हैं। सबसे अफजल है मगरिब की नमाज से पहले इंशाअल्लाह इफ्तार से पहले पहले हमको ये सुनना है। और इफ्तार से पहले जो दुआ पढ़ी जाती है वो दुआ ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा इन्नी लक सुमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़तरतु। आप इस दुआ करीमा को इफ्तार के फ़ौरन बाद पढ़ा करें तो ज़्यादा सवाब है, बहुत अफजल है। लेकिन इफ्तार से पहले जो खाना पानी आपके सामने रखा है, आप लोग उस पर चारों कुल की तिलावत कर लीजिए इंशाअल्लाह और दुआ कर लीजिए, फातिहा पढ़ लीजिए। आपका रोज़ा मकबूल होगा, आपकी इबादत कबूल होगी, आपके दिल को सुकून मिलेगा। पूरे महीने की अच्छी नॉलेज को जानने के लिए, दीनी मसाइल जानने के लिए अपने प्यारे चैनल TS वर्ल्ड को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक भी करें, कमेंट बॉक्स में आमीन लिखना बिल्कुल ना भूलें। अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई भी एक नाम ज़रूर लिख दीजिए, हमारा हौसला बढ़ाइए। आइए सबाब की नीयत से अब सुन लीजिए चारों कुल की तिलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, क़ुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून व ला अंतुम आबिदून मा अअबुदु व ला अना आबिदुम मा अबदतुम व ला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़ मिन शर्रि मा ख़लक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन
الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش وفي اللوح والقلم. سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منفر في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه قام قوسين. مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغالبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين. شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين. محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. سابق وقوسين محبوب رب المشرقين والمغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين. أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جمالي بلغ العلا بكمالي. كشف الدجى بجمالي حسنت جميع خصالي. صلوا عليه وعليه وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش وفي اللوح والقلم. سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منفر في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه قام قوسين. مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغالبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين. شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين. محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين.
سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صابق وقوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جمالي بلغ العلا بكمالي كشف الدجى بجمالي حسنت جميع خصالي صلوا عليه وعليه وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.